अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। कुर्रु उस्मान की 92 एपिसोड के पार्ट 3 के साथ हम आपके सामने हाजिर खिदमत हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फरहान अलाउद्दीन से कहता है कि चलो, तुम बहुत सोचते हो चलने में। अलाउद्दीन कहता है बहुत जल्दी करते हैं, थोड़ा सब्र करें भाई, मुझे सोचना है ताकि मैं अपना इकदाम सही तरीके से उठा सकूं। फरहान कहता है नहीं, आपको दुरुस्त इकदाम उठाने के लिए पहले कार्रवाई करनी होगी। आपको वक्त ज़ाया किए बगैर अपने दुश्मनों पर हमला करना होगा। अलाउद्दीन कहता है लड़ाई में ये सच है भाई, लेकिन इस खेल में जल्दी करने से आप हार जाते हैं। फरहान कहता है मैं तुम्हें शिकस्त दूंगा और तुम्हें मालूम हो जाएगा तुम्हें किस चीज ने शिकस्त दी। फरहान अलाउद्दीन से कहता है कि आपको लगता है कि ये खेल एजनिक बरसा और कुस्तुम दुनिया में खेलते हैं। अलाउद्दीन कहता है मुझे नहीं मालूम। अलाउद्दीन कहता है होलोफरा को मालूम होना चाहिए क्योंकि उसकी खाला वहाँ है। फरहान कहता है आप ठीक कह रहे हैं, मैं हैरान हूँ कि वो कहाँ जाएगी। कुस्तुम दुनिया, एक दिन मैं भी वहाँ जाऊंगा। कुंदुस तुर्गुत और कोहनूर से कहता है कि यहाँ से हमला कलमंदी नहीं है, हमने सुना है कि रकुला ने अपनी दीवारों को मजबूत किया है। तुर्गुत कहता है आप ठीक कहते हैं, लेकिन ये सबसे छोटा रास्ता है जो किले के अंदर आसानी से जाता है। अगर हम दीवारों से लड़ने के लिए एक तरफ से जाते हैं तो हमें घेर लिया जाएगा और हमें नुकसान उठाना पड़ेगा। कोहनूर कहता है कि गुंदुस भाई, तुर्गुत भाई ठीक कह रहे हैं, कम से कम नुकसान उठाना हमारी तरजीह है। अगर हमें करना पड़ा तो हम दीवारों के टूटने तक पत्थर फेंकेंगे, लेकिन हम नहीं जानते कि अंदर कौन सी परेशानी हमारे इंतजार कर रही हो। कुंदुस कहता है मैंने कहा कोहनूर के इसका कोई मकसद नहीं, लेकिन मैंने ये नहीं कहा कि ये काम नहीं कर सकता। कुंदुस कहता है जब उस्मान भाई आएंगे तो हम इनसे इस बारे में पूछेंगे। भाई कहता है तवज्जो फरमाए, उस्मान भाई आ रहे हैं। उस्मान, बुरहान और जर कोतायक खेमे में आते हैं जहाँ किले का नक्शा बनाया हुआ होता है और आकर सलाम करते हैं। उस्मान कहता है कि हम इस मुहिम के जिम्मेदार थे, फतह के नहीं, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ताला ने हमें फतह नसीब फरमाई। बैलेजिक किला हमारा है और अब हमारा बुनियादी मकसद ऐनागुल किला है। हमारे पास नकोला है और इसे अपने से ज्यादा किले का ख्याल है। वो जो भी कर सकता है करेगा तिजारत को रोकने के लिए। हम किले का मुहासरा कर लेंगे। कोहनूर पूछता है हम ये कर सकते हैं हुजूर? हम अल्लाह की मदद से सामान की फरहमी भी रोक सकते हैं, लेकिन हमारे पास दीवारों के लिए मंजेखे नहीं है, यह दरवाजा तोड़ने के लिए असला भी नहीं है। हुजूर, मुहासरत सख्त और तवील हो सकता है। तुर्गुत कहता है और शहंशाह और दूसरे गवर्नर मदद भेजेंगे, हम इनके रास्ते रोक सकते हैं, लेकिन अगर ये सब हम पर हमला करने आते हैं तो हम नाकाम होंगे, चाहे हम कुछ भी कर लें। उस्मान कहता है जैसा आपने कहा वैसे ही होगा। हम किले की तरफ जाने वाले रास्ते बंद कर देंगे और हम मुहाफिज मुकर्रर करेंगे। किले के चारों तरफ कोई अंदर नहीं आ सकेगा। बाहर से ऐनागुल में हम इसे बहुत कम वक्त में करेंगे, हम इसे एक दिन में खत्म कर देंगे। उस्मान कहता है जिस अड्डे को इन्होंने तबाह किया वो मंजीके और तलवारें बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता था, लेकिन हमने इन्हें वहाँ नहीं रखा। वो सामान जहर कोताय के तिजारती सामान में छुपा हुआ था और वो ऐनागुल के दूर दराज कामात पर ले जाया गया। उस्मान बताता है सीढ़ियाँ यहाँ है, मंजे के यहाँ है और मारने वाला यहाँ है, यानी जो जंग ऐनागुल में बहुत पहले शुरू हुई थी वो इसके बारे में कुछ नहीं जानते। तुर्गुत कहते हैं माफ कीजिएगा उस्मान भाई, लेकिन आप हमें कब बताएंगे? उस्मान कहता है एक राज एक बोझ है तुर्गुत, लेकिन ये मत समझना कि मुझे तुम पर भरोसा नहीं, मैं राज रखने के लिए काफी मजबूत हूँ। अब आप इसके बारे में जानते हैं और जो कुछ भी है, दाऊद उस्ताद का काम अक्षय की तोपें संभालना है और वो इसमें कामयाब हुए और हमने इन्हें ऐनागुल के इर्द गिर्द भी रखा। तुर्गुत कहता है बूढ़े आदमी भी इस पर मेहनत कर रहे हैं, इन्होंने सही वक्त पर काम खत्म किया। कुंदुस कहता है इन्हें लगता है कि हमारे पास तलवारें और तोपें नहीं हैं, वो कांप जाएंगे जब हमें दीवारों के बाहर देखेंगे। उस्मान कहता है कि आपने ठीक कहा, आप मंजीके जमा करें और मुहासरा शुरू करें, जितनी जल्दी हो बाहर निकल जाए जैसे कि दाऊद उस्ताद ने किया। कल हम मुहासरा शुरू करेंगे ऐनागुल की दीवारों पर हमारी तोपों से। सब कहते हैं इंशाअल्लाह। कोशिश अपने खेमे में बैठा होता है कि अचानक उसे ऐदब अली की दुआ याद आती है जिसमें वो कहते हैं या शाफी, या अल्लाह हमारी मदद फरमाई। कोशिश अपने मुश्किल वक्त में है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से, आपके नबी कलीमुल्लाह ईसा के सदके इसके गहरे जख्मों को भर दें और इसकी मदद फरमाइए, इसके जख्मों में इसको शिफा फरमाइए। इतने में कोशिश को एकदम अल्लाह अकबर की आवाज़ सुनाई देती है और वो इन कलमात को दोहराता है और सुकून का सांस लेता है। कबीले में उस्मान डफ बजने पर अपने खेमे से बाहर आता है। सामने से बारकान आता है। उस्मान कहता है क्या हुआ, सब खैर है? बारकान कहता है उस्मान भाई जो हुआ अच्छा नहीं हुआ, तलवा और मेरे सिपाही सब खतरे में हैं, मेरी मदद करें, मुझे आपकी जरूरत है। उस्मान कहता है ये किसने किया? बारकान कहता है वो कुत्ता जिसका नाम रोमानस है, इसने सतह मुर्तफा पर जाने वाले मेरे लोगों और सलवा को असीर बना लिया और बदले में, उस्मान कहता है बदले में नेकोला को चाहता है। बारकान कहता है वो सिर्फ नेकोला को नहीं चाहता बल्कि उन सिपाहियों को भी चाहता है जिन्हें आपने बेल्जिक में कैद किया हुआ है। बारकान कहता है उसका कहना है अगर हमने उसके लोगों को नहीं छोड़ा तो वो उन सब लोगों को मार देगा जो उसके पास कैद हैं।
بارکن کہتا ہے اللہ کے واسطے میری مدد کریں، اگر میرے لوگوں اور میری سلوہ کو کچھ ہوا تو۔ عثمان کہتا ہے فکر نہ کریں، ہم نے اب تک کون سا کام ادھورا چھوڑا ہے، لیکن سطح مرتفع کا راستہ ایک راز ہے، یہ راستہ کس نے دیا؟ بارکن خیال میں دیکھتا ہے کہ آریوس اس سے کہتا ہے کہ ہمارے پاس نیکولا کو بچانے کے لیے اس کے سوا اور کوئی راستہ نہیں، قبیلے کی طرف جاتے ہوئے ہم سلوہ اور لوگوں کو اسیر بنا لیں گے۔ جس پر بارکن کہتا ہے کبھی نہیں، میں سلوہ کو شامل نہیں کروں گا، قبیلے میں سے جسے چاہو اسیر بنا لو لیکن سلوہ کو نہیں۔ آریوس کہتا ہے بارکن فکر نہ کرو، یہ صرف ایک کھیل ہے، میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں سلوہ کے ساتھ کچھ برا نہیں ہوگا۔ جس کے بعد وہ عثمان کو جواب دیتا ہے کہ جیسے کہ ہم نے پہلے بات کی تھی، میں نے کسی کو راستہ نہیں بتایا۔ نور کہتا ہے اس لحاظ سے ان کے پاس پہلے سے ہی ہدایت موجود تھی۔ عثمان کہتا ہے ہم بعد میں معلوم کریں گے انہیں کس نے بتایا، سب سے پہلے چلو ایک منصوبے کے بارے میں سوچتے ہیں۔ مالون آتی ہے اور بارکن سے پوچھتی ہے بارکن کیا یہ میں نے جو سنا ہے سچ ہے؟ بارکن کہتا ہے یہ سچ ہے مالون خاتون، لیکن کچھ بھی برا ہونے سے پہلے ہم سلوہ کو بچا لیں گے۔ بارکن کہتا ہے ٹھیک کہا نا عثمان بھائی۔ مالون کہتی ہے ہم ان ظالموں کے پاس اپنی بہن کو نہیں چھوڑ سکتے عثمان صاحب۔ بالا کہتی ہے مالون فکر نہ کرو، ہم سلوہ کو یہاں محفوظ اور سلامت لائیں گے، ہم نے کبھی کسی کام کو ادھورا نہیں چھوڑا۔ عثمان کہتا ہے ٹھیک ہے، ہم سلوہ کو اکیلا نہیں چھوڑیں گے۔ نیکولا شفا خانے میں اپنے پیروں کو نیچے لٹکاتے ہوئے کہتا ہے اف یہ بدبو، ہاں خوفناک بدبو آ رہی ہے، ایک چرواہے کا یہ خیمہ۔ اتنے میں عثمان وہاں آتا ہے اور کہتا ہے شکر کرو کہ میں نے تمہیں سانپوں والے خیمے میں نہیں رکھا، اب تم اپنے قلعے میں جاؤ گے۔ نیکولا کہتا ہے قلعے میں؟ تم مجھے قلعے میں بھیج رہے ہو؟ نیکولا کہتا ہے کس چیز نے تمہارا ذہن بدلا؟ عثمان خاموش رہتا ہے تو اس پہ نیکولا کہتا ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ آپ کی خاموشی بتا رہی ہے کہ جو آپ چاہتے تھے وہ آپ کو نہیں ملا، ویسے بھی میں اب اس بکرے والے خیمے میں نہیں رہنے والا تھا، میں جانے والا تھا۔ عثمان اس کے کاندھے پہ زور سے ہاتھ رکھتا ہے۔ عثمان کہتا ہے تمہیں یہ یقین رکھنا چاہیے کہ میں تمہیں اتنے آرام دہ بستر پر سونے نہیں دوں گا جو تمہارے قلعے میں ہے، تم بہت ڈرو گے، تم اس وقت کا انتظار کرو گے جب میں آؤں گا اور تمہارا سر اتاروں گا، تمہیں ایک پل بھی نیند نہیں آئے گی۔ عثمان سپاہی سے کہتا ہے اسے کھول دو۔ نیکولا اپنا کاندھا پکڑ کے کہتا ہے وحشی۔ قبیلے میں سارے لوگ نیکولا کو دیکھ کے کہتے ہیں غدار، اسے مرنا ہوگا، اس کا سر کاٹ دیں جناب، ہمیں انصاف چاہیے۔ عثمان کہتا ہے لوگوں میں بھی یہی چاہتا ہوں جو آپ سب چاہتے ہیں، لیکن سلوہ خاتون اور اس کے قبیلے کے لوگ اسیر ہیں، اگر ان کے قبیلے کے لوگوں کو نقصان پہنچا تو اس غلیظ کتے کی وجہ سے میں اپنے ضمیر کو اس کی وضاحت نہیں کر سکوں گا۔ اب آپ لوگ بتائیں اس کافر کی وجہ سے اگر وہ ان لوگوں کو مار دیں تو کیا آپ اپنے ضمیر کو وضاحت دے پائیں گے؟ قبیلے کی ایک عورت آتی ہے اور کہتی ہے اس نے میرے بیٹے کو مارا ہے، اس نے مجھے بہت تکلیف دی ہے، لیکن آپ صحیح ہیں، میں نہیں چاہتی کہ اور لوگوں کو بھی تکلیف پہنچے، ہم اپنے بدلے کا انتظار کریں گے۔ عثمان کہتا ہے آپ فکر نہ کریں، زیادہ دیر نہیں لگے گی، میں اپنے شہیدوں کے لیے قسم کھاتا ہوں کہ میں نیکولا کی جان لے لوں گا، لیکن اب وہ تبادلے کے لیے جائے گا۔ عثمان کہتا ہے ترگس صاحب یہ اہم فرض آپ کا ہے، سلوہ خاتون اور بارکن بھائی کے تمام ساتھیوں کو واپس لائیں صحیح سلامت۔ ترگت کہتا ہے جیسا آپ کا حکم عثمان صاحب، ہم ان کتوں کو حرکت نہیں کرنے دیں گے۔ ترگت کوتان کو آواز لگاتا ہے۔ ترگت نیکولا کو ہنستا دیکھ کر کہتا ہے کہ یہ ہنس رہا ہے۔ ترگت نیکولا سے کہتا ہے کہ اگر ایک ناخون بھی تم سے زیادہ قیمتی نہ ہوتا قیدیوں کا تو تم کبھی یہاں سے رہا نہیں ہو سکتے تھے۔ جیرکوتا عثمان سے بولتا ہے تو حضور اب کیا ہوگا، ہم کیا کرنے جا رہے ہیں؟ عثمان کہتا ہے کہ ہم نہیں رکیں گے، کیونکہ وہ ہم پر کھیل کھیلنا چاہتے ہیں تو ہم اپنا کھیل کھیلیں گے۔ عثمان سپاہیوں سے کہتا ہے چلو۔ آریوس سپاہیوں سے کہتا ہے ہم ہر اس چیز کو تباہ کر دیں گے جس سے عثمان طاقتور ہوگا، اس کان میں کسی کو زندہ نہیں چھوڑنا، ہم پہلے اس کان پر قبضہ کریں گے پھر ہم اسے اڑا دیں گے۔ آریوس پوچھتا ہے کیا بارود تیار ہے؟ سپاہی کہتا ہے کہ سب آپ کے حکم سے تیار ہے۔ عائشہ قالینوں کو دیکھ کر کہتی ہے ماشاءاللہ، آپ کو آسانی ہو۔ مالون آتی ہے اور کہتی ہے کہ انا گول کا محاصرہ شروع ہو گیا، اب سے ہم لوگ جنگ کے لیے تیاری کریں گے، ہم قالین کی بنائی سے وقفہ لیں گے۔ مالون کہتی ہے عائشہ خاتون ہتھیاروں کی ذمہ داری آپ کی ہے، آپ خاتون کے ساتھ مل کے ڈھالیں اور نوکدار تیر بنائیں گی اور آہی بھی آپ کی مدد کے لیے آئیں گی۔ عائشہ کہتی ہے بے فکر ہو جا مالون، اللہ کے حکم سے ہمارے سپاہی ہتھیاروں سے لیس ہو جائیں گے، اس پر اللہ کا شکر ہے۔ مالون اعلیٰ جہنامی خاتون سے کہتی ہے کہ آپ خواتین اور سپاہیوں کے لیے کھانے کا بندوبست سنبھالیں گی، ہم نہیں جانتے کہ محاصرہ کب تک چلے گا، اسی لیے آپ کو ہر چیز کا خیال رکھنا ہے۔ مالون کمرال ابدال کو دیکھ کے کہتی ہے شفا خانے میں کیا صورتحال ہے؟ کمرال ابدال کہتے ہیں کہ ہم نے زخمی سپاہیوں کے لیے شفا یابی والے خیمے کے برابر میں خیمے بنائے ہیں، سپاہی خیمے تیار کر رہے ہیں اور اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے پاس جڑی بوٹیاں بھی موجود ہیں اور مرہم بھی ہیں۔ مالون کہتی ہے دودگو اور خواتین زخمی سپاہیوں کے ذمہ دار ہوں گے۔ مالون خواتین سے کہتی ہے کہ آپ کمرال ابدال کے ساتھ جائیں اور اپنی تیاریاں مکمل کریں، کسی چیز کی کمی نہیں ہونا چاہیے۔ مالون کہتی ہے فتح کا وقت قریب ہے، ہمارے سپاہی میدان جنگ میں ہیں اور ہم یہاں کام کریں گے، چلو قائد قبیلہ آپ کی خدمت کا منتظر ہے۔
آئگل خواتین کو تیار کر رہی ہوتی ہے جنگ کے لیے. وہ انہیں تیروں کی پریکٹس کرواتی ہے اور تلواروں سے لڑنا سکھاتی ہے. بالا پوچھتی ہے کیا حال ہے آئگل؟ آئگل کہتی ہے بہترین ہے ماشاءاللہ، آپ نے ان کی اچھی تربیت کی ہے، ظاہر ہے یہ آپ کی تربیت یافتہ ہیں اور باقی باجیان خواتین کی مدد کر رہی ہیں. بالا کہتی ہے خواتین آپ نے ہر لڑائی میں خود کو ثابت کیا ہے، آپ نے مجھے کبھی مایوس نہیں کیا. بالا کہتی ہے آئگل خاتون آپ کیا کہتی ہیں، باجیان جنگ کے لیے تیار ہیں؟ آئگل کہتی ہے حالانکہ کمزور ترین خواتین بھی جنگ کے لیے بہترین ہیں، وہ بہترین تیر اندازی کر رہی ہیں. اس ایپیسوڈ کو پورا دیکھنے کے لیے ہماری ویڈیو کا نیکسٹ پارٹ دیکھیں. جب تک کے لیے اللہ حافظ.